कल रात रावलपिंडी और इस्लामाबाद की इंतज़ामिया ने भरपूर कोशिश की और सुबह तक इस कोशिश जारी थी, लेकिन लोगों का इतनी बड़ी तादाद में लोग मरी और गलियात और बाड़ियाँ की तरफ आ चुके हैं कि हम पिछले 12 घंटे से रास्ता खोलने में कामयाब नहीं हो सके। हमने मरी जाने वाले सारे रास्ते बंद भी कर दिए हैं। इसके बावजूद एक बहुत बड़ी दुनिया की सयाहों की तादाद है जो वहाँ मौजूद है और सख्त सर्दी का आलम है, और अब हमने ये फैसला किया है कि अनडिक्लेयर हम सिविल आर्म फोर्सेस की भी मदद तलब कर रहे हैं ताकि लोगों को निकाला जा सके। और मैं ख़ुद भी इस सारे मसले को ज़ाती तौर पर देख रहा हूँ, और इंतज़ामिया भी देख रही है, पंजाब हुकूमत भी देख रही है, और इस्लामाबाद की एडमिनिस्ट्रेशन भी देख रही है। और हमने कल शाम 9 बजे तक मरी जाने वाले सयाहों से हमारी माजरत है, क्योंकि वहाँ इतनी बड़ी तादाद है कि उनके कंबलों का मसला, उनकी खुराक का मसला, और मैं इलाके के तमाम जो मुहिब वतन और मरी के तारीखी लोग और गांव हैं उनसे अपील करता हूँ कि लोगों को गाड़ियों में कंबल दें और ख़ुराक दें। और सारे काम की मैं ख़ुद मॉनिटरिंग कर रहा हूँ और हकूमत को भी बाखबर रख रहा हूँ। इंशाअल्लाह ताला आज शाम तक उम्मीद है कि हालात काबू में आ जाएंगे। कल शाम 9 बजे तक मरी जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं और सिविल आर्म फोर्सेस को अनडिक्लेयर तलब कर लिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बहुत ही अफसोसनाक वाकया है कि 2 दिन से मरी में बेतहाशा बर्फ़बारी हुई है। नॉर्मली इतनी बर्फ़ नहीं पड़ती होती, लेकिन इस दफ़ा बर्फ़ भी ज़्यादा पड़ी, और क्योंकि लोग एक ज़माने से घरों में बंद थे, उनको बर्फ़ भी देखने की ख्वाहिश होती है और लोग जाते भी होते हैं। हम भी जब रावलपिंडी में थे, इस्लामाबाद में थे, तो मरी बर्फ़ की जब मौसम होता था जाया करते थे, लेकिन इस दफ़ा कुछ लोग ज़्यादा आए क्योंकि लोग प्लान करके आ रहे थे, छुट्टियां गुजारना चाहते थे कि हम चलो गाड़ी में बैठ के सैर करते रहेंगे, लोगों से मिलेंगे नहीं, और अपनी फैमिलीज़ को लेके लोग लाहौर से, मुख्तलिफ से, कराची तक से लोगों ने ट्रेवल किया और लोग वहाँ पहुँचे, और वो तादाद इतनी ज़्यादा हो गई कि क्योंकि छुट्टियाँ भी थी, क्रिसमस की छुट्टियाँ थी, फिर सर्दियों की जो छुट्टियाँ होती हैं उसको भी उन्होंने अवेल करना था। अगर ये कहा जाए कि जी ये हुकूमत की गलती है या फलां की गलती है, ये सिस्टम तो बुद्धों से चल रहा था। हुकूमत को तो उस वक्त पता लगता है जब एक वाकया हो जाता है, तो फिर उसको वो कहते हैं कि अब हम ये पॉलिसी बनाएंगे। अब ये जो चेक करने का तरीका है, उन कहते हैं कि 32,000 लोगों की वहाँ पे गुंजाइश थी पार्किंग की मरी के अंदर है, कि अगर आप मुख्तलिफ जगहों को देखा जाए, ये नहीं कि माल रोड के इलाके में, बहुत सारे मुख्तलिफ इलाकों में जहाँ जहाँ पार्किंग होती है, पिंडी पॉइंट, पिचमीर पॉइंट, सनी व्यू और मुख्तलिफ जगहों पर जहाँ पार्किंग होती थी, ज़्यादातर तो आज जब मरी का सीज़न होता है तो सनी व्यू से पहले पहले ही जो है ना वहाँ पे ही जो सी है वो पार्किंग गाड़ियाँ रोक दी जाती हैं और उसके बाद लोग पैदल जाते हैं ऊपर। लेकिन ये इस दफ़ा ऐसा नहीं हुआ, लोग आगे निकल गए थे, जो कोई गुल्लरना चला गया, कोई नथिया गली, कोई हिका गली, कोई मुख्तलिफ घोड़ा गली, मुख्तलिफ लोगों इलाकों में जा चुके थे लोग, और बर्फ़ इतनी पड़ी कि वहाँ वो फंस गए। और गाड़ी जब आपको पता है गाड़ियाँ जब चल रही होती है तो एक के पीछे एक चल जाती हैं, और आमने सामने से आने वाली गाड़ियाँ हर आदमी को क्योंकि जल्दी होती है, क्योंकि हमारी बेसिकली हम लोगों की वो ट्रेनिंग नहीं हुई कि हमने किस तरह से रास्ता देना है, किस तरह से वन वे के मुताबिक चलना है, कि दूसरी गाड़ी सामने से आ रही है उसको रास्ता देना है। हम सामने वाली गाड़ी के आगे आगे गाड़ी ले आते हैं, और गाड़ी आमने सामने आके खड़ी हो जाती हैं, और ना फिर क्योंकि उसके पीछे लाइनें लग जाती हैं, इधर से भी 100 गाड़ी लग गई, पीछे भी लग गई, तो किसने पीछे जाना है, जाने का कोई सवाल ही नहीं होता। अगर ज़्यादा मुड़ेंगे तो नीचे खाई होती है, एक तरफ बर्फ़ है, एक तरफ खाई और सड़कें हो जाती हैं छोटी बर्फ़ की वजह से, किसी को पता भी नहीं लगता, तो गाड़ियाँ वहीं स्टक हो जाती हैं। पेट्रोल भी जो है वो मुनासिब भी लोग डालते हैं, इतना पेट्रोल डाल के भी नहीं चलते, चलो जी आगे जाके पेट्रोल डाल लेंगे, तो पेट्रोल भी मुकम्मल नहीं होता, बहुत कम गाड़ियों के अंदर पेट्रोल फुल होता है, तो पेट्रोल हो गया ख़त्म। जैसे यहाँ पे कैनेडा में ये ऐलान होता है कि जब बर्फ़बारी होती है तो कहते हैं आप अपनी गाड़ी के पेट्रोल को फुल रखें, ताकि कहीं पर भी ऐसा गैर मुतवक्का बर्फ़ पड़ जाती है, आप स्टक हो जाते हैं, तो कम अज़ कम आप गाड़ी में बैठे रहें। तो मेरे पास वीडियोज़ आई हैं, बहुत तकलीफ दे वीडियोज़ हैं जिसके अंदर लोग मरे पड़े हैं और बहुत तकलीफ दे वाकयात हैं, वो नौजवान लोग हैं। मैं जो लोग अल्लाह ताला उनकी मगफ़रत करे, जो लोग बेचारे इस हादसे में हलाक हो गए हैं,
خاص طور پہ دو فیملیز ہیں جس میں ایک میں 8 افراد ہلاک ہوئے کہ 5 افراد ہلاک ہوئے، ٹوٹل 22 افراد کی ابھی تک رپورٹ آ رہی ہے کہ 22 افراد جو اب تک ہلاک چکے ہیں، لیکن ابھی بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ ابھی تک پہنچ ہی نہیں پہنچے، کیونکہ یہ ابھی 24 گھنٹے بڑے اہم ہیں جس کے اندر انہوں نے یہ ٹریس کر رہے ہیں کہاں کا لوگ پھنسے ہوئے ہیں، وہ لوگ کیا زندہ ہیں کہ نہیں ہیں، برفیں ان کے اوپر پڑ چکی ہیں گاڑیوں کے اوپر، وہ بچوں کے ساتھ باہر بھی نکل سکتے ہیں، جیسے میاں بیوی ہیں اور ساتھ 2-3 بچے ہیں، اب وہ بچوں کو چھوڑ کے نہ میاں بیوی باہر جا سکتے ہیں، کچھ ہو سکتا ہے اور یہ وہ لوگ اسٹاک ہو گئے، اللہ تعالیٰ رحم کرے، یہ بڑی تکلیف تھی، صورت حال وہاں بنی ہوئی ہے۔ اور پھر اس کے بعد میں ایک بات کر رہا تھا کہ وہاں پہ کہتے ہیں کہ جی وہاں پہ 1 لاکھ سے زیادہ لوگ آ گئے، میں کہتا ہوں یہ غلط تعداد ہے، 1 لاکھ سے بہت زیادہ اوپر آ گئے، کیونکہ جہاں پہ پرچی دی جا رہی ہے جس کو آپ نے کاؤنٹ کیا، ہماری جو گورنمنٹ نے چیک کیا کہ جی کتنے لوگ اوپر گئی ہیں بسیں گاڑی گئی ہیں، انہوں نے کہا جی 1 لاکھ کے قریب گئے ہیں، حالانکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں، جب وہ پرچی دے رہے ہوتے ہیں پرچی کوئی بھی نہیں دیتا، صرف نوٹ 50 روپے کا نوٹ پکڑ رہے ہوتے ہیں اور لوگ گاڑیوں کو آگے جانے دیتے ہیں، کسی کے پاس بھی پرچی نہیں ہوگی، جو لوگ بچے ہوں گے تو پرچی وہ دیتے ہی نہیں ہیں کسی کو بھی، اور وہ پیسے پکڑے جاتے ہیں اور ڈبوں میں ڈالے چلے جاتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس اکاؤنٹنگ ہے ہی نہیں، ہاں جو پرچیاں دی ہوں گی وہ ضرور ان کے پاس ہوگا کہ جی 1 لاکھ تک کی گاڑیاں گئی ہیں یا 1.25 لاکھ گئی ہیں گاڑیاں، یہ ضرور ہو سکتا ہوگا، لیکن بہت ساری گاڑیاں بغیر پرچی کے جاتے ہیں، صرف پیسے پکڑے جاتے ہیں، کوئی لائنیں لگی ہوتی ہیں ان کے، نہ پرچی کاٹنے کے ٹائم ہوتا ہے نہ کچھ ہوتا ہے، پیسے پکڑتے ہیں، 5-6 لوگ ہوتے ہیں جو راستہ بلاک کر کے کھڑے ہوتے ہیں، جو پیسے پکڑے چلے جا رہے ہیں، جیسے آپ نے دیکھا ہے پاکستان کے پلوں کے اوپر جو حالت ہوتی ہے، صرف وہ پیسے ہی پکڑتے ہیں، پرچی شرچی کا کوئی چکر نہیں ہوتا، اور پرچی دے بھی دے تو وہ سب جعلی پرچی ہی بنائی ہوتی ہیں، کون سی اوریجنل پرچی ہوتی ہے، بہرحال چیک اینڈ بیلنس کوئی نہیں ہے وہاں پہ، تو گاڑیاں حد سے زیادہ وہاں چلی گئیں جس کا کوئی انتظام نہیں تھا، انتظام کس نے کرنا تھا، جب اس قسم کی آفات آتی ہیں تو آفت کے بعد ہی جو ہے آپ سوچا جاتا ہے کہ اب گاڑیوں کی اب مانیٹرنگ ہوگی، جیسے آپ نے یہاں دیکھا ہوگا کہ یہاں پہ پارکنگ لاٹ پہ نمبر لگے ہوتے ہیں کہ ہاں اس پارکنگ میں اتنی گاڑیاں فل ہیں، کوئی آدمی مجال نہیں کرتا کہ ایک گاڑی اوپر چل جائے، لیکن وہاں پہ اگر فل بھی ہو تو لوگ نہ وہ گھسائے جاتے ہیں اور آخر اس کو بلاک کر دیتے ہیں، وہ بھی بلاک ہو گئی تھیں اور سڑکیں بھی بلاک ہو گئی تھیں، لوگوں کے انہیں پارکنگ جو سی سڑکوں کے کنارے کر دی، ان کے گزرنے کا، اب ایک گاڑی کھڑی ہوئی ہے، ایک سیانہ اور آیا اس نے اس کے ساتھ اور آگے ایک گاڑی کھڑی کر دی، یا اس نے روڈ کو درمیان میں گاڑی کھڑی کر دی، راستہ یہاں کے بلاک کر دیا، سامنے کا بھی بلاک کر دیا، سڑکیں سنگل روڈ بہت ساری جگہوں پہ بری میں سنگل روڈ ہوتی چلتی ہے جہاں پہ لوگ جا رہے ہوتے ہیں، پر ایک مسئلہ نہیں ہے، ہزاروں مسئلے ہیں، آپ کس کس کو الزام ٹھہرائیں گے، کس کس کو کہیں گے، بہت سارے، کیونکہ ہمارے ہی اندر سے یہ لوگ لیڈر بنتے ہیں، یہی وہاں کے آفیسرز ہوتے ہیں، وہی سوچ ہماری ہوتی ہے، وہی وہ ان کی سوچ ہوتی ہے، تو یہ سوچ کو نہ کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا ہر صورت میں کہ آپ نے آئندہ کس طریقے سے جانا ہے، یہ بہت بڑا واقعہ ہے، اللہ کرے کہ یہ بات 22 تک ہی رہے، 22 اوپر نہ بڑھے، کیونکہ جتنے بھی لوگ قیمتی جانے جائیں گی اور دکھی ہو رہا ہے، کیونکہ وہ بے گناہ ہوں گے، نہ بےچارے وہ تو سیر کے لیے فن کے لیے جا رہے تھے کہ برف باری بچوں کو دکھائیں گے، اور کس تکلیف میں مبتلا ہیں، اور ابھی کتنے لوگ کتنی تکلیف میں مبتلا ہیں، اور اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، تو بہرحال شیخ رشید صاحب جو انٹیریئر منسٹر ہیں، انہوں نے پیغام دیا کہ یہ لوگ نہ ٹریول کریں، تو لوگوں نے نہیں ٹریول کرنا چاہیے، آپ بات کو ماننا چاہیے، یہ حادثہ جو ہے بڑھ سکتا ہے اگر لوگ بات نہ مانیں، کیونکہ ابھی جو لوگ مریض سے آگے چلے گئے ہیں، جو پرلی دوسری سائڈ سے، یعنی کہ ایبٹ آباد والی سائڈ سے جو داخل ہوئے مریض آنے کے لیے، ان کی تعداد اس سے بہت کئی گنا زیادہ اور بھی ہوگی، کیونکہ وہاں سے بھی تو لوگ آ رہے ہیں نا، اور وہ بھی پھنس گئے ہیں، اور ابھی بہت سارے لوگوں کا کی نشاندہی ہونی ہے کہ لوگ کس حال کے اندر ہیں، اللہ تعالیٰ رحم کرے پاکستان پہ، اور ایک کے بعد ایک مصیبت آتی ہے، سیلاب کا بھی دور دورہ ہے، سیلاب کا پانی بھی جو ہے وہ آ رہا ہے، کیونکہ گلیشیئرس پگھل رہے ہیں، تو یہ چیزیں بھی گورنمنٹ کو دیکھنی چاہیے، پہلے سے دیکھنی چاہیے، یہ بھی دیکھنی چاہیے تھی، لیکن میں 100% کبھی بھی الزام نہیں اب گورنمنٹ پہ لگاتا کہ یہ کافی سارے چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کے بعد ہی اندازہ ہوتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، اور مریگ میں پہلے اتنی تعداد میں لوگ کبھی گئے نہیں تھے جتنی تعداد میں اس دفعہ گئے ہیں، ناظرین اگلے پروگرام تک کی اجازت دیجیے گا، جو ہی ہمیں کوئی نیوز نکلی تو ہم ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اللہ حافظ و ناصر۔